بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے مابین 5 T20 میچوں کی سیریز کھیلی جائے گی. اس سیریز کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کا اسکواڈ کیا ہے, جبکہ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کا اسکواڈ کیا ہے؟ آج کی زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو دونوں ٹیموں کے فل اسکواڈ کے بارے میں بتائیں گے, مگر مزید تفصیل میں جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر اسکواڈ دیکھ کر آپ بھائی مجھے اتنا ضرور بتائے کہ کون سی ٹیم مضبوط ہے اور T20 سیریز میں کون سی ٹیم کامیابی حاصل کرے گی. اس حوالے سے کمنٹ سیکشن آپ کے کمنٹس کا منتظر رہے گا. دوستو, سب سے پہلے اگر آپ بھائیوں نے یہ جاننا ہے کہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے مابین T20 اور ٹیسٹ سیریز کا شیڈول کیا ہے, تو آپ بھائیوں کو ویڈیو ہمارے مطلب کہ آپ کے چینل میں مل جائے گی, آپ اسے ضرور دیکھیں. ویسٹ انڈیز کے خلاف پاکستانی T20 اسکواڈ کو دیکھا جائے تو ان میں شامل ہے بابر اعظم, شاداب خان, ارشد اقبال, اعظم خان, فہیم اشرف, فخر زمان, شعیب مقصود, حارث رؤف, حسن علی, عماد وسیم, محمد حفیظ, محمد حسنین, محمد نواز, محمد رضوان, محمد وسیم جونیئر, سرفراز احمد, شانشاہ افریدی, شرجیل خان اور عثمان قادر شامل ہے. جبکہ ویسٹ انڈیز کے اسکواڈ کو دیکھا جائے جو 5 T20 میچوں کی سیریز میں پاکستان کے مد مقابل آئے گی, مطلب کہ پاکستان کے خلاف میدان میں اترے گی, تو ان میں شامل ہے کیرن پولارڈ جو کہ کپتان ہے, اس کے علاوہ نکولس پوران, فیبن ایلن, ڈیوائن براؤ, شیلڈن کوٹریل, فیڈل ایڈورڈز, اندر فلکچر, کرس کیل, شیمرون ہیٹمائر, جیسن ہولڈر, اکیل حسین, ایون لیوس, اوبے مکوئے, اندرے رسل, لنڈل سیمنس, اوشن تھامس اور ہیڈن واش جونیئر شامل ہے. امید ہے دوستوں کہ آج کے مختصر ویڈیو بھی آپ بھائیوں کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں کسی نے ایک ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.